ایک مسئلہ یہ ہے کہ بعض لوگ جب روزے کی حالت میں انہیں احتلام ہوا, غسل کرنا فرض ہو گیا, اس وقت وہ غرارہ نہیں کر سکتے, تو بعد میں روزہ کھولتے ہوئے وہ بچے دوڑتے ہیں غرارہ کرنے کے لیے کہ روزہ کھولنے سے پہلے غرارہ کرنا ضروری تھا. تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. اس وقت ان کے اوپر جو غسل فرض تھا اس کا طریقہ انہوں نے ادا کر دیا, اب دوبارہ روزہ کھولتے ہوئے غرارہ کرنا کوئی لازم نہیں.